ایک حدیث میں حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول بین السجدتین رب اغفر لی رب اغفر لی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے بیچ میں کہتے تھے رب اغفر لی رب اغفر لی۔ تو دو سجدوں کے بیچ میں یہ ذکر ہے، کیا ذکر ہے؟ رب اغفر لی کتنی مرتبہ بولنا؟ دو بار۔ کوئی آدمی تین بار نہ کرے، دو ہی سنت سے ثابت ہے، اگر کسی حدیث میں ہو تو کیا جا سکتا ہے لیکن نہیں ثابت ہے۔ یہ ابو داؤد نسائی ابن ماجہ کی روایت ہے اور صحیح ہے۔